20 kg میرا میکسیمم لاس ہوا تھا کووڈ پیریڈ میں اور ابھی بھی میرا 18 kg فرام بیس لائن کم ہے. اف یو آر ان پی پی تو پی پی میں ہو تو آپ پانی نہیں پی سکتے ہو, کھانے کی تو سوال ہی نہیں اٹھتا کیونکہ کافی کنٹامینیٹڈ ایریا ہوتا ہے. تقریباً 40-45 دن میں ہی میرا 15 kg وزن کم ہو گیا تھا. آئی واز نیئرلی 80 kg بائی دی بگننگ آف جولائی. جون میں تو تقریباً وزن کی طرف دھیان ہی نہیں گیا کیونکہ ہم لوگ اسکربس میں ہی رہتے تھے اور خود کے کپڑے تو پہننے کا ٹائم ہی نہیں ملتا تھا. تو 1.5 مہینے کے بعد چیک کیا تو ریئلائز کہ 80 kg وزن ہے, 15 kg کم ہو گیا ہے. اس کے بعد تھوڑا طبیعت پہ زیادہ دھیان دینا شروع کیا, پھر بھی میرا فائنلی 75 kg تک کم ہوا. اب تھوڑا پیشنٹس کم ہو گئے ہیں تو 3 kg بڑھ گیا ہے. ایک تو اوور ایگزرشن کے وجہ سے ہوا ہے, اسٹریس کے وجہ سے ہوا ہے, فزیکل اسٹریس, مینٹل اسٹریس. موسٹ آف دا ٹائم ایسا ہے کہ اندر گرمی بہت ہے. جب یہ بندہ تھا تبھی مئی سے چل رہا تھا, تب تو بہت گرمی تھی. چلو بارش کے سیزن میں کچھ تو ریلیف تھا, بٹ وہ بھی ریلیف نہیں تھا کیونکہ گرمی تو تھی. اور پی پی جو اتنا ہیوی ہوتا ہے, اتنا ہارڈ ہوتا ہے, وہ پہن کے اگر آپ کو جانا ہے اندر, گرمی ہوتی ہے اور یو ہیو ٹو کنٹینیوسلی بی آن یور فیٹ. ایسا نہیں کہ کہیں بیٹھ کے ریلیکس کرنے کا موقع ملتا ہے اندر. ایک بار پی پی پہن لیا پھر پتا نہیں اگلی بار کب باہر آنا ہے. جب تک باہر نہیں آئے گا تب تک کھانا پانی کچھ نہیں, پانی بھی نہیں پی سکتے, واش روم بھی نہیں جا سکتے. ان سب چیزوں کی وجہ سے اور کیسا آہستہ آہستہ ایک بار یہ آپ کے روٹین میں آ جاتا ہے تو اس کے بعد آپ کا کھانا وغیرہ خود سے ہی کم ہو جاتا ہے. دین یو ڈو آپ کو پتا ہی نہیں چلتا کہ اب یہ کھانے کا ٹائم تھا, نکل گیا. بہت برا لگتا ہے جب ضرورت ہوتی ہے تب ممی پاپا پاس میں نہیں ہوتے ہیں, اور کسی سے بات کرنی ہوتی ہے تو کوئی پاس میں نہیں ہوتا ہے, اور یہ سب چیزوں سے خود کو ہی سنوارنا ہوتا ہے. یہ ایک ریسپانسبلٹی ہے سارے ہیلتھ کیئر ورکرز کی, جس کو سب کو مل کے اس کو فائٹ کرنا ہے. تو اس میں جینڈر بائس نہیں ہو سکتا کہ میں لڑکی ہوں اور میں تھوڑا کم کام کر لوں اور میرا کو ورکر جو میل ہے اور وہ زیادہ کام کر لے. نہیں, ہم سب کو ایک ساتھ جٹ کے اتنا ہی محنت کرنا ہے, اتنا ہی 100% دینا ہے, تب جا کے کچھ ہو سکتا ہے. کیونکہ اگر ہم لوگ اگر بیک آؤٹ کر لے تو میرے خیال سے پھر تو کنٹری کو لیپس ہو جائے گی. ایک سیٹسفیکشن ہے کہ جب لوگوں کو ضرورت تھی ہم لوگ تھے وہاں پہ کھڑے ساتھ میں. ایک جو آپ بولتے ہو فرنٹ لائن واریئر, تو پہلے ایسا لگتا تھا جب کووڈ جوائن نہیں کیا تھا کہ کیا لائف ہوں گی ان کی جو کر رہے ہیں. تو آج ایسا تھوڑا پراؤڈ فیل ہوتا ہے کہ آج ہم لوگوں نے بھی وی ہیو آلسو بین تھرو آل دیٹ تھنگ.